اس لیے میرے نبی نے فرمایا سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے. یہ اس کے اندر وجہ کیا ہے؟ سب سے مشکل ہوتا ہے بیوی کو برداشت کرنا, اور سب سے مشکل ہوتا ہے بیوی سے اچھا سلوک کرنا. جو یہ رگڑا کھا جائے گا وہ اپنے آپ ہی سب سے اعلیٰ بن جائے گا, جو بیوی کو رگڑا دے گا وہ خود ذلیل ہو جائے گا. آپ کو حدیث سناتا ہوں, بڑی ہیوی ویٹ چیز ہے. میرے نبی نے فرمایا عزت دار شریف آدمی بیوی کو عزت دیتا ہے, اور کمینہ آدمی بیوی کو ذلیل کرتا ہے. کمینے کا لفظ میرے نبی کی زبان سے نکلے, کتنا ہیوی ویٹ لفظ ہے کمینہ. لئیم, یغلبہن اللئیم ویغلبن الکریم. آپ نے فرمایا کہ شریف آدمی